سبحان الله ز پبند اورنگ نیم چې بخلاص شم او زګیر کړه شیخ بابا له رحم کار یې خوشحال خان خټک سے کاکا سے ولی رحمت خفا ہو گئے تھے تو اورنگزیب نے اس کو گرفتار کیا اور حیدرآباد دکن میں جیل میں ڈالا آتے شیر ہوئے کہ مجھے اورنگزیب نے نہیں کاکا سے خفا ہے ناراض ہے مجھ سے اس لیے جیل میں ہوں اور پا دکن کے پاڑو کم دے چمی دم کا اوزخوڑلے اجدہا اور تور خاماریا خوشحال خان کے لوگ کاکا صاحب کے گھر گئے معافی مانگی کاکا صاحب بہت بڑے کبار اولیاء اللہ میں سے تھے سرحد کے جید فقہا و حفاظ حدیث میں سے تھے حضرت کی کتاب مجالس المومنین اس میں لکھتے ہیں ہمارے زمانے میں قرآن اور حدیث دونوں یاد کی جاتی تھی کیا دور تھا ان کا اس لیے ہم قرآن بھی یاد کر چکے ہیں اور احادیث بھی تو بابا جی نے معاف کیا یار ماں معاف کرا خدا ہے تے معاف کیا والتا اورنگزیب نے خواب دیکھا کہ تم پٹھانوں کے لیڈر کو پکڑ چکے ہو اٹک سے لے کے کاشغر تک اور غزنی تک تیرا راستہ بند ہو گزرو گے کہاں سے تو اورنگزیب نے خوشحال کو بلایا کہا 500 سپاہی اور 100 گھوڑے شاہی خزانے کے خرچے پر آپ کے پاس رہے اور چل اٹک کا محصول لو میں نے رہا کر دیا اور خوب خدا سے خوبی اولی دی زپا بندہ اورنگ نیم چب اخلاص شب اور ذکر کڑا شیخ بابا لو رحم کاریہ